नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हकीम राशिद बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरे दोस्तों, आज मैं जिस चीज़ के फ़ज़ाइल और बरक़ात आपके सामने बयान करने लगा हूँ वो सदका है। इससे पहले कि मैं अपना टॉपिक शुरू करूँ, मेरी नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को सदका जारिया समझकर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मेरे दोस्तों, आज मैं सदका के फ़ज़ाइल और बरक़ात आपके सामने बयान करूँगा। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि व बारिक वसल्लम का फरमाने आलीशान है, अपने दिन का आगाज सदका से किया करो। यानी कि आप जब अपने काम पे जाते हैं, आप दफ्तर पे जाते हैं, आप अपने दिन का आगाज अपने रिज़्क़े हलाल से करते हैं, तो मेरे दोस्तों उससे पहले सदका अदा कर लिया करें। उससे क्या होगा कि अल्लाह पाक आपके रिज़्क़ और रोज़ी में इजाफा फरमाएंगे। अल्लाह पाक आपको हर दुख, तकलीफ, मुसीबत, परेशानी से महफूज फरमाएंगे। इस्लाम के अंदर सदके की बेहद फ्यूज़ व बरक़ात है। फरमाते हैं किसी को देखकर मुस्कुरा देना, यानी किसी मोमिन शख्स को देखकर मुस्कुरा देना, यह भी सदका है कि आप किसी के साथ हुस्ने सलूक से पेश आते हैं, किसी को देख के मुस्कुरा देते हैं, आपका अखलाक अच्छा है, ये भी सदका है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास एक नौजवान आता था और उसे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से बेहद मोहब्बत थी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम भी उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। एक दिन मौत का फरिश्ता आता है और आपकी खिदमत में आके फरमाता है कि वो नौजवान जिसको आपसे अकीदत और मोहब्बत है, चंद दिन के बाद उसका विसाल होने वाला है, यानी कि वो दुनिया से रुखसत होने वाला है। तो आप ये सुनकर बेहद रंजीदा हो जाते हैं। आप फरमाते हैं जैसे मैंने खुदा की रजा, जैसे मैंने खुदा की मर्जी। 2 या 3 दिन के बाद उस शख्स के वसाल का वक्त होता है। आप चंद दिन के बाद दोबारा देखते हैं कि वो शख्स तो जिंदा होता है, वो नौजवान तो जिंदा होता है। आप देख के हैरान रह जाते हैं। आप फरिश्ते से पूछते हैं कि ए मेरे फरिश्ते, तुमने मुझे फरमाया था कि 3 दिन के बाद इस नौजवान की मौत हो जानी है, इस दुनिया से इसने पर्दा फरमा जाना है, इसका वसाल हो जाना है, तो ये तो अभी तक जिंदा है। तो फरिश्ते ने फरमाया, ए अल्लाह के नबी, इस शख्स ने सदका देकर अल्लाह पाक के साथ तिजारत कर ली है। इस शख्स की जेब के अंदर सिर्फ और सिर्फ 20 अशरफियां थी। अचानक एक जरूरतमंद शख्स इसके घर के दरवाजे के ऊपर दस्तक देता है और ये शख्स बाहर निकलता है। वो शख्स इंतहाई गरीब होता है और मांगने वाला शख्स उस नौजवान से, जिसका 3 दिन के बाद विसाल होना है, अपनी जरूरत का तकाजा करता है। नौजवान अपनी जेब के अंदर हाथ डालता है और जेब के अंदर 20 अशरफियां होती हैं। वो नौजवान 20 अशरफियां जरूरतमंद को दे देता है, सदका कर देता है, खैरात कर देता है। उसके सदके से अल्लाह की ज़ात इतना खुश होती है कि एक अशरफी के सदके से अल्लाह पाक उसे 1 साल की ज़िंदगी अता फरमा देते हैं। सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों, सदके की कितनी फजीलतें और बरक़ात है। सदका आपकी उम्र को बढ़ाता है, सदका आपके रिज़्क़ और बाल में इजाफा करता है, सदका आपको दुखों, मुसीबतों और परेशानियों से बचाता है, सदका आपको हासिदीन के हसद से बचाता है, सदका आपको दुश्मनों की दुश्मनियों से बचाता है, दुश्मनियों की चालबाजियों से बचाता है, सदका आपके अहले और अयाल की हिफाजत फरमाता है। मैं बिल्कुल एक सच्चा वाक़या आपके सामने बयान करने लगा हूँ, क्योंकि हमारा क्लिनिक है, हमारे पास पेशेंट आते हैं इलाज करवाने के लिए। हमारे पास चंद दिन पहले पेशेंट आए, उनका भाई शदीद बीमार हो चुका था। डॉक्टरों ने, मरीजों ने, तबीबों ने
اسے جواب دے دیا تھا کہ بھائی اب تمہارا وقت بہت قریب آ گیا ہے. اس کی رپورٹس کے اندر ایسی بیماری ڈکلیئر ہو گئی تھی جس کا علاج ہی نہیں تھا. میں نے اسے بولا میرے بھائی اپنے بھائی کے ہاتھ سے کچھ صدقہ دلاؤ، حسب توفیق جتنی بھی توفیق ہو سکتی ہے صدقہ دے دو. انشاءاللہ تعالی عزیز میں جو میڈیسن دے رہا ہوں اللہ پاک کے فضل سے یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. میرے دوستوں مجھے نہیں تھا معلوم کہ وہ اچھے خاصے امیر و کمیر ہیں. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے 20 بکرے اپنے بھائی کے نام کے اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کر دیے، غریبوں کو دیے، مساکین کو دیے، مدارس جہاں بچے قرآن پاک کی تعلیم حاصل کرتے ہیں وہاں بھجوا دیے. تو چند دن کے بعد وہ میرے پاس آئے، فرمانے لگے شاہ صاحب آپ کی ہم نے جو میڈیسن اپنے بھائی کو کھلائی ہے الحمدللہ اس سے وہ شفا یاب ہونا شروع ہو گیا ہے، اس نے کھانا پینا شروع کر دیا ہے. میں نے ان سے عمل پوچھا، انہوں نے فرمایا شاہ صاحب آپ نے ہمیں صدقے کا بولا تھا، ہمارا بھائی ہمیں بہت عزیز ہے، ہم نے اللہ کی راہ میں 20 بکرے صدقہ کیے ہیں، اور جس دن سے ہم نے اپنے بھائی کے ہاتھ لگوا کے بکرے صدقہ کیے ہیں اللہ پاک نے اس دن سے اسے شفا یابی عطا فرمانا شروع کر دی ہے، اس کی طبیعت بہتر سے بہتر ہوتی جا رہی ہے. تو میرے دوستو صدقے کے بہت فیوز و برکات ہیں، صدقہ ادا کیا کریں حسب توفیق جتنا بھی ہو سکے. روزانہ آپ ایک مٹھی نکال دیا کریں صدقے کے لیے، کوئی غریب سائل آئے اسے دے دیا کریں، ایک مٹھی چاول کی نکال دیا کریں، ایک مٹھی آٹے کی نکال دیا کریں، پیسوں کا صدقہ ہے تو وہ دے دیا کریں. آپ کے پاس جو بھی توفیق ہے حسب توفیق اپنے ہاتھ سے جو بھی ہے وہ صدقہ ادا کر دیا کرے. صدقے کی برکت سے اللہ پاک آپ کو بیماریوں سے بچائے گا، اللہ پاک آپ کو نحوستوں سے بچائے گا، اللہ پاک آپ کی عمر میں اضافہ فرمائے گا، اللہ پاک آپ کو خوشیاں عطا فرمائے گا. میرے دوستو یہ تو اللہ پاک سے تجارت ہے. اللہ پاک کا فرمان ہے کہ جو میرے ساتھ تجارت کرتا ہے میں اسے ڈبل دیتا ہوں، اور حدیث کے الفاظ ہیں کہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے اللہ پاک اسے دنیا میں 10 گنا دیتا ہے اور آخرت میں 70 گنا دیتا ہے. میرے دوستو جو صدقہ کرتا ہے وہ اللہ پاک سے تجارت کر لیتا ہے. میرے وہ دوست احباب، میرے وہ بھائی جو رزق کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہیں، جو لا علاج بیماریوں کی وجہ سے پریشان ہیں، جو بیٹیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، میرے ایسے دوست احباب جو کسی بھی ضرورت یا حاجت کے لیے وظائف کر کر کے تھک چکے ہیں لیکن ان کا وہ عمل قبول نہیں ہوتا، ان کی دعا قبول نہیں ہو رہی، وہ دوست احباب جن کو سفر کی بندش ہے یا جن کے جو بھی مسائل پریشانیاں ہیں، کام اٹکے ہوئے ہیں، میرے دوستوں وہ صدقہ ادا کر کے تو دیکھیں، اللہ پاک ان کے کاموں میں آسانیاں پیدا فرما دیں گے. آپ کے دنیا کے سارے کام ہو جائیں گے، اللہ پاک آپ کے کاموں میں آسانیاں پیدا فرما دیں گے. میرے محبوب سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کا ارشاد ہے، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنے اہل و عیال، ماں باپ، بہن بھائیوں پر مال خرچ کرتا ہے وہ بھی ان کا صدقہ ہوتا ہے. تو میرے دوستو صدقے کے بہت فیوز و برکات ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، میں پہلے بھی آپ کو کہتا ہوں آج پھر کہوں گا، آپ صدقہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، آپ نیکی کا کوئی بھی عمل کرتے ہیں، آپ ہمسایوں سے اچھا سلوک کرتے ہیں، آپ کوئی بھی وظیفہ کرتے ہیں، میرے دوستو ایک وظیفے کو مت بھولیے گا جو میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، وہ نماز ہے. نماز پنجگانہ کی پابندی کر کے آپ جو بھی عمل کریں گے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول و مقبول ہوگا. میری اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں اسلامی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میری اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے. میرے دوستو ایسی ہی اچھی ویڈیو کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے. وما علینا الا البلاغ المبین.